अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 15 दिसंबर बरोज पीर जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी का अहम तरीन केस आज इस्लामाबाद के अंदर समात के लिए मुकर्रर था। डोगर ने समात की, यानी ये भी एक अलग ही तमाशा हुआ ना। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर जज का केस है। जूनियर जज लाहौर से आया हुआ सरफराज डोगर, जो जस्टिस जहांगीरी को अपना मुखालिफ समझता है और जस्टिस जहांगीरी उनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट भी जा चुके हैं, वो जज केस सुन रहा है। तो इस पर हमने बात करनी है कि क्या आज तमाशा हुआ, कमरा अदालत के अंदर क्या हलफ हुआ, जस्टिस जहांगीरी ने क्या कहा और डोगर के होश किस तरह से उड़े हुए थे, इस पर तो बात करेंगे। जस्टिस याह्या अफरीदी के होते हुए यही कुछ हो सकता है, यही उम्मीद है। और जिस तरह से दीदा दलेरी के साथ, हट दर्मी के साथ जस्टिस डोगर ने केस सुना और जिस दलेरी के साथ, बहादुरी के साथ, जिसे कहते हैं ना मुंह पे थप्पड़ मारना, वो वाला काम किया जस्टिस जहांगीरी ने, इस पर भी बात करनी है। लेकिन जो रात को कल जलसा हुआ, मैं क्योंकि ट्रैवल कर रहा हूं तो मैंने कल एक वीलॉग किया था जिसमें आपको बताया था कोहाट के अंदर जलसा जारी है, और मैंने आपको कहा था तकरीर जो अहम होगी वो सबसे अहम सुहेल अफरीदी की होगी, पॉलिसी देंगे और जाहिर है उन पर ही इस वक्त सबको उम्मीदें हैं। उस पर भी मुख्तसर बात कर लेते हैं। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स जरूर किया करें। अफरीदी साहब की तकरीर देखिए, 2-3 जुमले, उनका इमरान खान का राज होगा, इमरान खान को आप माइनस नहीं कर सकते। और जो जुमले उन्होंने बोले ना, आजादी या मौत, ये बड़ी वाजिया पॉलिसी है, मुजाहमत की पॉलिसी, कुछ कर गुजरने की पॉलिसी नहीं। सुहेल अफरीदी ने कहा आजादी या मौत, यानी हम इनकलाब की तरफ जाएंगे, कंप्रोमाइज की तरफ नहीं जाएंगे। तो लिहाजा आने वाले दिनों में इसका मतलब ये है। और देखे ना, जुनैद अकबर ने भी कहा कि महमूद खान अचकजई के हाथ में सारी गेम, अचकजई कॉल दे हम तैयार हैं। 26 नवंबर को हमारी तैयारी नहीं थी, इस दफा अलग पता जाएगा कि होता क्या है और तमाशा क्या होता है। जरा ये जो हुआ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जस्टिस जहांगीरी ने कहा कि कुरान मजीद पर हाथ रख कर बताने को तैयार हो कि मेरी डिग्री असली है। इससे बड़ी क्या बात होती है मुसलमानों में, इससे बड़ी कोई बात नहीं। गांव देहातों के हम लोग हैं, गांव देहातों के अंदर भी कोई हो जाए ना मामला, आखिरी जो हल होता है ना मुसलमानों में, यही कहते हैं भाई कुरान पे हाथ रख दो, सच्ची हो। और लोग फिर ऐसे ही नहीं कुरान पे हाथ रख दे, नहीं रखते लोग। वो कहते हैं नहीं भाई, कोई सच्चा भी हो, फिर भी इज्तनाब किया जाता है कि नहीं यार, अल्लाह की पाक किताब है, इसको बीच में ना लाओ। लेकिन जहां पे वो सबूत सब कुछ खत्म हो जाए तो फिर कहा जाता है कि हलफ दे दो। तो जिस जहांगीर ने कहा कुरान मजीद पर हाथ रखने के लिए तैयार हूं, वजह क्या है? वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फॉर्म 47 के एमएनएज पर हाथ क्यों डाला? अब इससे बड़ी क्या बात हो सकती है मुझसे? अच्छा, फिर जितनी दलेरी के साथ डोगर के मुंह पे थप्पड़ कह सकते हैं अगर तौहीन अदालत ना लगे तो। कहते हैं मुझे आपसे इंसाफ की तवक्को नहीं है, 11 जजेस में से किसी और को भेज दें, मुझे वक्त दिया जाए, मैं रिकॉर्ड सब देखकर दलाल दूंगा। जहांगीरी साहब ने उसके मुंह पर, डोगर के मुंह पर कहा कि डोगर जी, मुझे आप पर कोई एतमाद नहीं है। और उनका साकिब बशीर साहब रिपोर्ट कर रहे हैं, मफादात के टकराव यानी कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की जो तारीफ आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस सरफराज डोगर से सुनी, वो कभी नहीं सुनी। एक वैलिड एतराज जस्टिस तारिक जहांगीरी ने कहा कि मैं आपके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त गुजार हूं, आप मेरे खिलाफ केस नहीं सुन सकते, बेंच से अलग हो जाएं। चीफ जस्टिस सरफराज डोगर एतराज मुस्तरद करते हुए कहा कि इसका कोई मसला नहीं, आप इसमें डायरेक्ट मुतासरा फरीक भी नहीं, इसलिए मैं मुझसे भी आपको इंसाफ मिलेगा। कहा कोई मसला नहीं भाई, बेशक कितने भी आप जहांगीरी साहब इतराज कर ले, मैं इंसाफ ही करूंगा। अच्छा, फिर मतीउल्लाह जान वो रिपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि बड़े अच्छे रिपोर्टर हैं। कहते हैं हायर एजुकेशन कमीशन फरीक को रिकॉर्ड फराहम किया जाए, डायरेक्टर एक्वेशन
ریکارڈ ایجوکیشن گالبن لکھے ہیں ریکارڈ لے کر خود پیش ہو اور فریق کے سامنے ریکارڈ کو جواب کے لیے رکھا جائے. جمعرات کو دوبارہ سماعت کے لیے مقرر کیا جائے کیس. وکیل جسٹس جہانگیری کے دلائل کو ریکارڈ کا حصہ بنانے کے استدعا نظر انداز. یعنی اپنے کیس کے اندر جہانگیری صاحب وکیل تھے, جج بھی ہیں تو وکیل بھی خود تھے. تو بڑا خوبصورت انہوں نے جملہ لکھا ہے کہ وکیل جسٹس جہانگیری کے دلائل ریکارڈ کا حصہ ہی نہیں بنے. اچھا, کیس کی سماعت کیا ہوئی؟ کہتے ہیں جسٹس جہانگیری روسٹرم پر آئے. جسٹس جہانگیری چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے روسٹرم پر آئے تمام وکلا کو واپس سیٹوں پر جانے کا کہہ دیا. جہانگیری صاحب آئے ہوئے ہیں, پلیز آپ سب بیٹھ جائیں. جسٹس جہانگیری: سر مجھے رات کو نوٹس ملا, مجھے وقت چاہیے. جناب جب قائم مقام چیف جسٹس تھے تو میں نے آپ کے خلاف درخواست دی, ضابطہ اخلاق ہے, آپ بھی جج ہیں میں بھی جج ہوں. جسٹس ڈوگر نے جواب دیا, ہمارا اس کے خلاف کچھ لینا دینا نہیں ہے. اچھا, جسٹس جہانگیری کا ایک ضابطہ اخلاق ہے, ہم دونوں جج ہیں, میرا یہ اعتراض ہے جب سے یہ عدالت بنی ہے ایک بار بھی ریٹ درخواست جج کے خلاف سماعت نہیں ہوئی. مجھے سنے بغیر آپ نے اس درخواست کو قابل سماعت قرار دیا. پاکستان یا دنیا کی تاریخ میں پہلی بار کسی ہائی کورٹ جج نے ساتھی جج کو نوٹس دیا. ایک چپڑاسی کے کیس میں بھی آپ نوٹس دیتے ہیں, SHEC نے بھی نہیں سنا. 1 سال پرانا کیس ہے اور مجھے 3 دن کا نوٹس دیا ہے. پلیز یہ پنڈورا باکس نہ کھولیں, سب کے خلاف ایسی درخواستیں آنا شروع ہو جائیں گی. کراچی یونیورسٹی کی میری ڈگری کی منسوخی کا حکم معطل ہے. میں خدا کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں کہ میری ڈگری جعلی نہیں ہے اور اس کو میڈیا میں جعلی ڈگری کیس کے طور پر رپورٹ کیا جا رہا ہے. یونیورسٹی نے بھی اسے جعلی نہیں قرار دیا. مجھے آپ سے انصاف کی توقع نہیں ہے. اس سے بڑا تھپڑ کیا ہو سکتا ہے؟ نے کہا قرآن پہ ہاتھ رکھتا ہوں, اللہ اور اس کے رسول کی قسم کھاتا ہوں, ڈگری اصلی ہے. اور دوسری بات کہ مجھے آپ پہ اعتماد نہیں ہے, آپ جھوٹے ہیں. یہ بھی دیکھیں نا کہ بھائی آپ جھوٹے ہیں, آپ اس کیس سے الگ ہو جائیں. لیکن نہیں ہوئے. میں انصاف کروں گا, ضد ہے نا جی, میں بڑا جج ہوں, میں انصاف کروں گا. اچھا پھر جی ہم نے غالباً پرسوں رات کو بھی لاک کیا تھا اور آپ کو بتایا تھا پی ٹی آئی کی ایک نئی 23 رکنی ٹیم آئی ہے, سلمان اکرم راجہ نے نوٹیفائی کی ہے. کچھ دوستوں کا اعتراض تھا, شاید خٹک کو شامل کرنا چاہیے تھا, پارلیمانی لیڈر بھی بن گئے ہیں, بہادر بھی ہیں, تو آج ان کی سنی گئی. یہ خبر ہے چیف آرگنائزر اور سابقہ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان خالد قریشی سے انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے چیف آرگنائزر کی ذمہ داریاں واپس لے کر سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف سلمان اکرم راجہ نے باہمی مشاورت سے شاہد خٹک کو چیف آرگنائزر انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کی ذمہ داریاں تجویز کر دی ہیں. اور اس کا یہ بھی مطلب ہے وہ جیسے بنگلہ دیش میں تھا نا, اسٹوڈنٹ سامنے آئے تھے, طالب علم, تو کل کی سہیل افریدی کی تقریر اور جنید اکبر کی تقریر اور آج یہ نوٹیفکیشن ہونا, یہ اس کو اسی طرف پھر دیکھا جا رہا ہے. پھر جناب وہ امریکہ کے اندر خطاب کیا جس عطر ملا نے, سابق جج, جب کیونکہ انہوں نے استعفیٰ دے دیا, انہوں نے بتایا کہ وہ جو 9 اپریل کی رات عدالتیں کھلی تھیں, انہوں نے کہا مجھے کہا گیا تھا درخواستیں آ رہی ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ وہ جی عدالتی حکم پر عمل درآمد کرانے کے لیے درخواست ہے. اور انہوں نے کہا کہ عدالت کھلی تو وہ ایک صاحب درخواست لے کے آ گئے, عدنان اقبال, اور اس میں کہا گیا تھا کہ ایک برطرفی کا نوٹیفکیشن جو بھی ہوا ہی نہیں. یعنی ایک برطرفی کا نوٹیفکیشن آ سکتا ہے, یعنی جنرل باجوہ کو عہدے سے ہٹایا جا سکتا ہے اور اس کو قلعدم قرار دیا جائے. یعنی ابھی نوٹیفکیشن آیا بھی نہیں تھا. تو عطر ملا صاحب نے کہا کہ جو ہے نا یہ سب باتیں ہیں, اس دن میں عدالت نہیں آیا تھا. وہ جو کہتے ہیں نا کہ عدالت کھل گئی تھی, جس عطر ملا آ گئے تھے, میں کہا میں نہیں آیا تھا, باقی سنی سنائی باتیں ہیں, جتنے منہ اتنی باتیں ہیں. اچھا پھر اور دیکھیں وہ پچھلے منگل عظما خان صاحبہ کی ملاقات ہوئی تھی خان سے, وہ بڑا کیونکہ لوگ پہنچ گئے تھے, پریشر تھا, اور کہا گیا نہیں جی وہ بیرسٹر گوہر کی وجہ سے ملاقات ہوئی ہے. اور سہیل افریدی نے پھر کہا تھا اگر بیرسٹر گوہر عظما خان صاحبہ کی ملاقات کروا سکتے اتنے طاقتور ہیں تو پھر میری بھی کروا لیں, اپنی ہی کر لیں. تو آج مونا عالم یہ بھی ایک کردار ہے پاکستانی صحافت کا, سبحان اللہ. کہتے ہیں مجھے پتا چلا ہے کہ عظما خان کی عمران خان سے ملاقات میں فیصل واڈا نے اہم کردار ادا کیا تھا. عظما خان نے یہ بات عمران خان کو نہیں بتائی. اگر یہ عمران خان کے علم میں آ جائے تو شاید وہ فیصل واڈا کو اپنا دشمن سمجھنا چھوڑ دیں. جہاں سے چاہیں کہتی ہیں میری خبر کی تصدیق کر لیں, اندازہ کر لیں. کبھی کہتی ہیں ملاقات کرائی ہے وہ بیرسٹر گوہر نے, کبھی کہتے ہیں واڈا نے کروائی ہے. تو بہرحال یہ تماشے ہیں, ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے.
یہ تکلیف کے لیے یا لیٹ اپڈیٹ کرنے کے لیے معذرت. پاکستان زندہ باد.